बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान के सियासी और अदालती मंजरनामे पर एक हलचल मची हुई है, एक गैर यकीनी की सूरत हाल है, टकराव की कैफियत है। इस खास माहौल के अंदर बिलावल भुट्टो जरदारी और पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा अचानक दुबई रवाना हुए हैं। आसिफ जरदारी पिछले चंद दिनों से दुबई के हस्पताल में हैं और उनके हवाले से एक बड़ी अफसोसनाक खबर है, उसकी तफसील आपके सामने रखनी है। लेकिन आज जिस तरह अदालत का माहौल तब्दील हुआ और दो जजेस ने जिस तरह 27 सफ़ात पर मुश्तमिल एक फ़ैसला दिया है, इस फैसले का आने वाले दिनों के अंदर क्या इम्पैक्ट होगा, ये एक नई जंग का आगाज़ है या ये जंग का इख्तिताम है। इब्तदा में मैं इसका थोड़ा सा जिक्र करूँगा, फिर आसिफ अली जरदारी के हवाले से जो लेटेस्ट डेवलपमेंट हैं वो भी आपके सामने रखूँगा। नाज़रीन इकराम, इस वक्त सूरत हाल ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस आपस में तकसीम हो चुके हैं और ये एक सीधी लड़ाई वाज़े तौर पर सामने आ चुकी है। हमने देखा पिछले दिनों जिस सहाफ़ी ने जनरल बाजवा का इंटरव्यू किया, उस इंटरव्यू के अंदर भी इन्हीं सवालात को फोकस किया गया और अपनी मर्ज़ी का वो ट्विस्ट देने की कोशिश की गई जो मरीम नवाज़ या नून लीग अपना बयानिया बनाना चाहती है। और उस बुनियाद पर वो हमेशा कहते हैं कि इमरान खान को इस्टेब्लिशमेंट लाई थी और हम आवाम के अंदर आए, और ये तासुर वो देते हैं उनके जो अपने सहाफ़ी हैं, जो मीडिया चैनल्स हैं, फिर आजकल मुक़्तदर हल्के बाकायदा इनको आशीर्वाद दिए हुए हैं। वो समझते हैं कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर इमरान खान का बिल्कुल खात्मा होना चाहिए, इसकी पार्टी टूटनी चाहिए, इसको नाअहल होना चाहिए, इसको निशाने इबरत बना देना चाहिए, क्योंकि इमरान खान एक ऐसा बंदा है जो हमारी बिरादरी में से नहीं है। यानी हम जरदारी माफिया हो, शरीफ माफिया हो, मौलवी माफिया हो, हम सब मिल बांट कर जब से पाकिस्तान वजूद में आया है उस वक़्त से खा रही हैं। इस्टेब्लिशमेंट भी मिल बांट कर अपना हिस्सा वसूल कर रही है, लेकिन इमरान खान हमारी बिरादरी का नहीं है, बल्कि ये समझता है कि पाकिस्तान को करप्शन फ्री होना चाहिए, यहाँ पर लूट मार नहीं होनी चाहिए, एहतसाब होना चाहिए। अगरचे पूरे सिस्टम ने इमरान खान की कमज़ोर हुकूमत की वजह से उनकी ख्वाहिशात को पिछले 3.5 साल में नाकाम बनाया, लेकिन अब अगर वो दोबारा आ जाता है तो यकीनन वो ऐसा काम करेगा जिससे हमारी सियासत ख़त्म हो जाएगी। अब इस सूरत हाल पर दो जजेस ने मोहर लगा दी है। अब सुप्रीम कोर्ट में जजेस आपस में जंग लड़ेंगे। यहाँ पूरी कम्युनिटी, वकला हों, जजेस हों, सहाफ़ी हों, असातिज़ा हों, सियासतदान हों, इवन इस्टेब्लिशमेंट तक, जो भी आप देखें आपको इनकी राय इसके अंदर तकसीम नज़र आएगी। लेकिन यहाँ तो जिन मुंसिफों ने फैसला करना है, ऐसा लगता है कि मरीम नवाज़ बड़ा फ़ख्रिया अंदाज में जिस तरह बयान कर रही हैं, इनको तक़वियत दी गई है। हालांकि आईने पाकिस्तान वाज़े है कि 90 रोज़ में इलेक्शन होने चाहिए, उसके बावजूद अब ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल करने का मकसद इलेक्शन को ताख़ीर से कराना है। पंजाब और KPK के इलेक्शन की तारीख के तयन के हवाले से जो दो जजेस, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल मंदोखेल, वो कहते हैं आज खुद नोटिस 4 जजेस ने मुस्तरद किया। ऑर्डर ऑफ कोर्ट 3-4 का था, ये इन्होंने दावा किया है। फिर वो कहते हैं चीफ जस्टिस के वन मैन शो के इख्तियार पर नजरसानी करना होगी। सुप्रीम कोर्ट को सिर्फ एक शख्स के फैसले पर नहीं छोड़ा जा सकता। वक्त आ गया है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का वन मैन शो का लुत्फ उठाने का सिलसिला खत्म हो। आज खुद नोटिस के इख्तियार के बारे में फुल कोर्ट के जरिए पॉलिसी बनाना होगी। इसके अंदर इनकी राय यह है कि 5-6 जजेस मिलकर यह तय करें कि किस केस पर सो मोटो लेना है, किस पर नहीं, और यह मामला ख़त्म होना चाहिए। और साथ ही इन्होंने ये भी कहा कि काज लिस्ट जब एक मरतबा जारी हो जाए, उसके अंदर जो जजेस मौजूद हैं वही जजेस रहेंगे, कोई उसके अंदर रद्दोबदल नहीं कर सकता। तो कुछ ऐसे निकात इन्होंने उठाए हैं जिसके बाद नून लीग की सफ़ों के अंदर इस वक्त बड़ी खुशी है और PTI के अंदर यकीनन परेशानी बढ़ गई है। लेकिन असल परेशान तो पाकिस्तान की आवाम को होना चाहिए, जिनके हुकूक का जिन्होंने तहफ़्फ़ुज़ करना है वो आपस में ही ग्रुप बना के बैठे हैं। अब इसके पीछे बहुत लंबी कहानी है। जजेस की जो हाई कोर्ट में अपॉइंटमेंट्स होती हैं, मुख्तलिफ चैम्बर्स को जब मद्देनज़र रखा जाएगा, जब सियासी गिरोह जो इलेक्ट होकर आते हैं उनको देखा जाएगा, तो फिर अल्टीमेटली ऐसे तमाशे बनेंगे। बिलाखिर वो तमाम जजेस जो बज़ाहिर नज़र आता था कि वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट हैं, वो आइन के साथ खड़े हैं, वो कानून के साथ खड़े हैं, तो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को ये क्रेडिट जाता है कि बिलाखिर वो सब एक्सपोज होना शुरू हो गए हैं।
اب یہ دیکھنا ہے کہ وہ آئین کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں یا مافیا کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ پاکستانی قوم کا یہ جو رومانس ہے یہ بھی بالآخر ٹوٹنا چاہیے۔ اب میں آپ کو بتا دوں، آصف زرداری کے حوالے سے آج بہت بڑی افواہ پھیلی، لیکن پہلے آپ کو بتا دوں کہ بلاول زرداری اگرچہ جب سے وزیر خارجہ بنے ہیں پاکستان کے اندر انہوں نے کم ہی قیام کیا ہے، جبکہ پاکستان کی خارجہ پالیسی کی ناکامی کا عالم یہ ہے کہ ایک ڈونر کانفرنس ہوئی، پاکستان نے اس کو ہوسٹ کیا، اس میں جو وعدے کیے گئے کہ سیلاب زدہ علاقے ہیں، پاکستان نے وہاں پر کام کرنا ہے، چونکہ حکومت کی کوئی کارکردگی نہیں ہے اور پوری دنیا کے سفارت خانے یہاں پر ہیں اور حقیقی جمہوریت بھی نہیں ہے، آئین اور قانون کو وائلیٹ کیا جاتا ہے، انسانی حقوق کی پامالیاں ہو رہی ہیں۔ تو وہ جو توقع تھی کہ اس ڈونر کانفرنس کے اندر مختلف ممالک جن کا بڑا ڈھول پیٹا گیا، اشتہارات لگائے گئے، اشتہارات اپنے من پسند میڈیا کو دے کر باقاعدہ ڈھول پیٹے گئے، گھنگرو توڑ کے یہ عوام کو بتایا گیا کہ دیکھو عمران خان نے تو ٹیلی تھون کی اور اس کے 16 ارب ڈالر کے وعدے تھے اور 4 ارب اس میں صرف موصول ہوئے، لیکن ہمیں تو 10 ارب سے زائد ڈالر کے وعدے کیے گئے اور یہ پیسہ جب ملے گا تو پاکستان کا ڈیفالٹ کا خطرہ بھی ٹل جائے گا۔ اب حکومت یہ امید لگائے بیٹھے تھی کہ اس سے پیسہ آئے گا، لیکن عالمی برادری نے ان پر کیونکہ اعتماد کرنا چھوڑ دیا ہے، یہی وجہ ہے کہ اب تک 12 کروڑ ڈالر جو ہیں وہ اس 10 ارب میں سے حاصل ہوئے ہیں، یعنی 1 ارب کے 1 کروڑ حاصل ہوئے ہیں۔ دوسری جانب جہاں تک آصف علی زرداری کا تعلق ہے، جس طرح نواز شریف کا ہیڈ کوارٹر لندن ہے، آصف زرداری کا ہیڈ کوارٹر جو ہے وہ دبئی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب صدارت کا ان کا ٹینیور تھا تقریباً 50 سے زائد اس دوران انہوں نے دبئی کے وزٹ کیے تھے، سب ان آفیشل اور نجی دورے تھے، تو وہاں پر اقامے، بزنس کاروبار، پھر دنیا کے اندر جو پیسے کی ٹرانسفر ہے اور جعلی بینک اکاؤنٹس کا پورا جو نیٹ ورک ہے ان کا، وہ سارا اس حوالے سے بتایا جاتا ہے۔ تو آصف زرداری پچھلے کچھ دنوں سے آپ نے دیکھا ہوگا سیاست کے اندر ویسے ایکٹیو نہیں ہے، اپنے بیٹے کو انہوں نے وزیر خارجہ بنایا ہوا ہے، لڑائی جو بھی ہو ملبہ نون لیگ پر پڑنا ہے، اور ان کا بیٹا دنیا میں ایک کمپین کر رہا ہے، ایک انٹریکشن بنا رہا ہے تاکہ مستقبل میں جب اس کی باضابطہ لانچنگ ہو تو پھر وہ وزیر اعظم کے لیے کوالیفائی کر سکے۔ اب یہاں پر بڑی دلچسپ صورتحال بنی ہے، ایک افواہ بہت زیادہ پھیلی کہ آصف زرداری دبئی کے ہسپتال کے اندر ایڈمٹ ہیں اور وہاں پر ان کی حالت تشویشناک ہے، وہ اس سے پہلے بھی کئی مرتبہ ایڈمٹ ہوئے ہیں، تو یہ افسوسناک صورتحال بنی، افواہ پھیلی کہ شاید وہ دنیا میں نہیں رہے، ان کی وفات ہو گئی ہے، اور اب یہ سوشل میڈیا پر بہت زیادہ خبر پھیلنا شروع ہو گئی۔ تو میں نے چیک کیا کہ یہ تو بہت بڑی خبر ہے، لیکن اس کو تقویت تب ملی جب بلاول بھٹو زرداری اچانک دبئی روانہ ہوئے اور وہ عام طیارے پر نہیں گئے، اسپیشل طیارے پر گئے۔ اس کا مطلب ہے کہ بلاول اگر اسپیشل طیارے پر دبئی جا رہا ہے تو معاملات نازک ہیں، کوئی روٹین کے معاملات نہیں ہیں، لیکن یہ خبر آئی کہ اسپیشل جہاز ان کے لیے بک کروایا گیا۔ اب ایک صحافی ہیں عظمت اللہ خان، وہ کہتے ہیں کہ کیا آصف زرداری کی موت واقع ہو گئی ہے؟ آگے کویسچن مارک ہے۔ پھر لکھتے ہیں کہ زرداری شدید بیماری کی حالت میں دبئی میں کافی دنوں سے زیر علاج تھے اور سرجری ہونی تھی۔ فریال تالپور، شرجیل میمن اور دیگر رہنما دبئی پہنچ گئے، بلاول کے پہنچنے کی بھی اطلاعات ہیں۔ کیا موت کی خبر سچ ہے؟ موت کی خبریں کافی گردش کر رہی ہیں۔ جب یہ تصویر زرداری کی نہیں ہے تو پھر کس کی ہے؟ ایک تصویر ہے جو بتایا گیا کہ وہ زرداری کی ہے، لیکن میں نے چیک کیا تو بتایا گیا کہ یہ زرداری کی نہیں ہے۔ اسی طرح عدنان عادل جو ایک سینئر صحافی ہیں، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ فریال تالپور اور ان کے ساتھ تقریباً 1 درجن سینئر لیڈرشپ اچانک دبئی پہنچی ہے۔ اب یہ کنفرم نہیں ہو سکا کہ ان کی حالت کیسی ہے، لیکن ایک خبر اخبارات نے دیا کہ سابق صدر آصف علی زرداری کی جو طبیعت ہے اس میں بہتری آئی ہے۔ یہ جو ہے وہ دنیا نیوز کی خبر ہے۔ ذرائع کے مطابق آصف زرداری کے چند روز قبل دبئی میں سرجری کی گئی۔ سابق صدر کے معالج ڈاکٹر عاصم حسین بھی ان کے ساتھ ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ آصف زرداری نے سرجری کی وجہ سے کچھ دن دبئی کے ہسپتال میں گزارے اور اب ان کی حالت پہلے سے بہتر ہے۔ دوسری جانب پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو دبئی چلے گئے، دبئی میں اپنے والد سے ملیں گے اور ان کی طبی دیکھ بھال کے امور کی نگرانی کریں گے۔ اب جس طرح سے یہ ان کا پورا خاندان روانہ ہوا ہے تو لگتا ہے کہ معاملات روٹین کے نہیں ہیں۔ آصف زرداری یا تو ابھی ہاسپٹل سے ڈسچارج نہیں ہوئے، اگر ہوئے بھی ہیں تو پھر لمبا قیام ان کا وہاں پر ہوگا۔ اور پھر یہ بھی ایک اور بات ہے، اس کے اندر مزید تحقیقات کر رہے ہیں کہ آصف زرداری نے جو اعلیٰ لیڈرشپ بلائی ہے،
اس کے اندر ایک تو حکومت سے علیحدگی کا فیصلہ بھی کیا جا سکتا ہے، یعنی وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمیں بہت نقصان ہو رہا ہے، اور ویسے بھی اگر اکتوبر میں بھی الیکشن ہوں تو الیکشن میں تو ہمیں جانا پڑے گا، تو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی جو ہم مصنوعی جنگ چھیڑتے ہیں وہ جنگ اب ہمیں چھیڑ لینی چاہیے تاکہ عوام کو بے وقوف بنا کر ووٹ لیے جا سکیں۔ اور تیسری اس کے ساتھ خبر یہ بھی ہے کہ مقتدر حلقے آصف زرداری اور نواز شریف وغیرہ سے براہ راست رابطے میں ہوتے ہیں، اور کچھ ایسی آفرز کی گئی ہیں جن کا یہاں پر گفتگو کرنا سیف نہیں ہے، اس لیے وہ وہاں پر گفتگو کے لیے گئے ہیں۔ تو یہ اس وقت کی سچویشن ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔